بسم الله الرحمن الرحيم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیاست سے قبل جہاں بہت سارے ستم تھے مظالم تھے اور اس کے علاوہ فحاشی تھی برائیاں تھیں اس میں سے ایک خاص برائی اور خاص خطرناک ایک معاملہ یہ ہوتا تھا اس وقت کہ عورتوں کے ساتھ انتہائی ظلم اور اس پر مظالم ڈھائے جاتے تھے یہاں تک کہ قرآن کریم کی گواہی ہے اور شہادت ہے کہ عورتوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا جناب نبی کریم علیہ السلام کی بیست مبارکہ کے بعد جہاں بہت ساری امت کو فائدے پہنچے اور آپ نے مظالم سے امت کو آزاد کیا انسانیت کو غلامی سے نکالا اس میں سے عورت کے اوپر بھی اللہ کی طرف سے آپ کے ذریعے انصاف ہوا عدل ہوا اور عورت کو ظلم اور جور اور مصیبت اور پریشانیوں سے نجات دلانے والی جناب نبی کریم علیہ السلام کی ذات اقدس ہے عورت کو اللہ کے رسول علیہ السلام کی برکت سے آزادی ملی حقوق ملے اور مکمل طور پر حقوق ملے خواہ وہ زندگی کے کسی بھی شعبے میں ہوں ہر جگہ عورت جہاں مرد کے حقوق ہیں وہیں پر اللہ کے رسول علیہ السلام نے عورتوں کے حقوق بھی رکھے عبادات ہوں اعتقادات ہوں یا دیگر معاملات ہوں یا زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہو جہاں ایک مرد کو اللہ کی طرف سے اللہ کے رسول کی علیہ السلام والسلام کی طرف سے احکام کی پابندی کرنا ضروری ہے وہیں پر ایک عورت اور ایک خاتون کے لیے بھی ضروری ہے وہ اللہ کے رسول علیہ السلام والسلام کی تعلیمات کو پڑھ کر صحابہ کی تعلیمات کو پڑھ کر اپنی اوپر جو بھی احکام ہیں اس کو ادا کرنے کی کوشش کرے مثلاً ایک عورت کے لیے جب ہم دیکھتے ہیں مرد کے لیے تو وہاں نماز کا حکم ہے مرد کو ٹھیک اسی طرح ایک عورت کے لیے بھی نماز کا حکم ہے فرق اتنا ہے کہ ایک عورت اپنے گھر میں نماز پڑھے گی مرد مسجد میں نماز پڑے گا عورت کے لیے نماز ویسے ہی فرض ہے جیسے ایک مرد کے لیے ہے اسی طرح عورت کی ذمہ داریوں میں ایک خاص ذمہ داری یہ ہے وہ شادی کے بعد اپنے بچوں کی تربیت کرے اور اللہ سے مانگے کہ نیک اولاد نصیب ہو سالے اولاد نصیب ہو اور اس کی تربیت کی فکر کرے اور اس کا ذہن بنانے کی صحیح ذہن بنانے کی فکر کرے اس کے ایمان کی مضبوطی کی فکر کرے اور اس کے لیے دعائیں کرے اس طور پر اس اس روشنی میں اگر ہم تاریخ کو دیکھتے ہیں ہمارے درمی ہمارے پاس جتنی بھی شخصیات ہیں جتنی بھی ہمیں نظر آ رہی ہیں شخصیات موجودہ دور میں یا ماضی میں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بلا مبالگہ میں یہ بات کہ... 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 کہی جا سکتی ہے اور میں کہتا ہوں کہ پوری تاریخ میں جتنی بھی بڑی شخصیات آئی ہیں جتنی بھی بڑی شخصیات ہیں صحابہ سے لے کر آج تک اس کے پیچھے اگر کسی کا رول ہے اگر اس کے پیچھے کسی کی دعائیں ہیں وہ ان اشخاص کی ان شخصیات کی مائیں ہیں وہ جتنے بھی حضرات ہوں جتنی بھی دائی ہوں اصل تربیت کرنے والی مائیں ہوا کرتی تھی ماؤں نے محنتیں کی ہیں تربیت کی فکر کی ہے رات کو اللہ سے اٹھ کر مانگا ہے تحجد میں دعائیں مانگی ہے تب جا کر کوئی عالم بنا ہے کوئی بزرگ بنا ہے کوئی ولی بنا ہے تاریخ پڑی ہے پڑ بھی سکتے ہیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں عورت کی ذمہ داریوں میں ایک خاص ذمہ داری یہ ہے جب اس کی شادی ہو وہ احادیث رسول علیہ السلام کی روشنی میں علماء سے پوچھ کر اور وقت کے بزرگوں سے پوچھ کر اپنی شوہر کے حقوق کی ادائیگی ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا سجدہ صرف اللہ کو کرنا جائز ہے اگر اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میرا دل چاہتا ہے کہ میں یہ کہتا کہ ایک بیوی اپنے شوہر کے لیے سجدہ کرے سجدے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے بلکہ یہ مثال دے کر یہ سمجھا رہے ہیں سمجھانا چاہتے ہیں نبی علیہ السلام کہ شوہر کے حقوق عورت پر کتنے زیادہ ہیں اور الگ سے باضابطہ اللہ کے نبی نے شوہر کے لیے بھی سمجھایا کہ شوہر پر بھی بیوی کے بے انتہا حقوق ہیں یہ ایک باقاعدہ الگ سے موضوع ہے بہرحال یہ عورت کبھی بیٹی ہوتی ہے بیٹی کے ہونے کے ناطے اس کی اپنی ذمہ داریاں ہیں بیوی جب بنے گی تو بیوی ہونے کے ناطے اس کی اپنی ذمہ داریاں ہیں ماں ہونے کے ناطے اس کی اپنی ذمہ داریاں ہیں ماں اپنی بیٹیوں کے بارے میں فکر مند رہے اور جتنی بھی تربیت کے پہلو ہیں اس پر غور بھی کرے اس پر فکر کرے وقت کے علماء سے پوچھ کر اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرے جب وقت وقت سے وقت کے علماء سے پوچھ کر صحیح تربیت ہوتی ہے تو اللہ کی طرف سے اس میں مدد آتی ہے اس کی مثال کے طور پر میں آپ کو یہ عرض کر دیتا ہوں ایک بہت بڑے محقق گزرے ہیں خاص کر خوابوں کی تعبیر جاننے والے جو مشہور تھے دنیا میں ابن سیرین کے نام سے ابن سیرین کی بہن تھی اس بہن کی تربیت ابن سیرین رحمہ اللہ کی طرف سے ان کی والدہ کی طرف سے اور ان کے خاندان میں ایسی تربیت ہو گئی تھی اس خاتون کی کہ ایک موقع پر اس نے اس صحیح تربیت کی وجہ سے اس نے نیت کی کہ تیس سال میں ایک جگہ بیٹھی رہوں گی اور ایک جگہ بیٹھے رہنے کی نیت کی کہ بچتا کی بستی کے بچیوں کی اور محلے کے بچیوں کو قرآن کریم کی تعلیم دوں اس پر اس نے عمل کیا اور اس طرح اس نے پوری بستی کو پورے گاؤں کو تعلیم کی طرف بلایا قرآن کا علم دیا قرآن کا فہم ان کو دیا قرآن پر عمل کرنے کی انہیں تلقین کی اور قرآن کی دعوت کی طرف ان کو انہوں نے قرآن کی دعوت پر ان کو معمور کیا ان کو کھڑا کیا اس طرح اس طرح اتنا فائدہ پہنچا ان کی محنت سے آج کی تاریخ میں بھی اگر ہماری خواتین ہماری بہنیں ہماری بیٹیاں اور ہماری مائیں اس پر اگر غور کریں تو یہ کوئی مشکل نہیں دین سب سے آسان کام ہے اس کو سمجھنا آسان ہے اس پر عمل کرنا آسان ہے اس کی دعوت آسان ہے ہماری خواتین اگر اس کا ارادہ کرتی ہیں یقین کے ساتھ یہ بات کہی جا سکتی ہے مردوں کے مقابلے میں زیادہ کام اللہ تعالیٰ خواتین سے لے سکتے ہیں بشرتے کہ ہمارا پختہ ارادہ ہو اللہ تعالیٰ ہماری بہنوں کو ہماری بیٹیوں کو ہماری ماؤں کو دین کی صحیح فہم نصیب فرمائے شریعت کا صحیح شریعت کی صحیح فہم نصیب فرمائے اور اس صحیح سمجھ نصیب فرمانے کے بعد اس پر عمل اور اس کی دعوت کو عام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے وآفر الحمد الحمدللہ رب العالمين